ولی قال حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ و علی آبائے فی حاضِ سات و فی کل سات من سات لیل و نہار ولیوں و حافظوں و قائدوں و ناصروں و دلیلوں و آئینہ حتیٰ تسکن ورزقات و تمتعہ فیہا اللہم یا مدبر الامور یا باعث المن فی القبور و یا مجری البحور نملین الحدید نداؤد علیہ السلام پالنے والے محمد والے محمد دواستے بانیانہ دا خرچ کیتا منظور فرما جڑے جڑے لوگ تشریف فرمائیں انہاں دے دلی مقاصد پورے فرما آمین تاکھی کرو یار تواڈے واسطے دعا منگدا کھڑا جڑے جڑے لوگاں میرے ذمہ دعائی لائن حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں انہیں دعاواں اپنی بارگاہ قبول فرما اللہم صلی علی محمد والے ٹائم تھوڑا ہے میرے بعد بہوں وڈے علامہ صاحب تشریف فرمائیں زیادہ دیر نہیں پڑھنا جتنا وقت ملے ہوں وقت تج پڑھنا ہے اجازت ہے میں نوکری شروع کروں سلوات بلند آواز نال سلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے سلوات اچھی آواز نال اجازت ہے میں قصیدہ شروع کروں سلوات کرم ہووے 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 کرم تو جو ہے ایکو شعر پڑھنے زیادہ نہیں پڑھنا ہو تو ایک میں توجہ کرنے کرم ہووے کرم ہووے کرم ہووے کرم ہووے فرد سنگ توجہ ہاں کرم ہووے جہاں تے باروے جہاں تے باروے ختم ظلم و ستم ہووے کرم ہووے جینے رہو تواڑی آیاتی شیر سنوے نا جیڑا چوڑا دمون کے رہے اندھی مادی خیانت ہے ہوئے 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 توجہ کرو یار یا آئیلی جیڑا چوڑا دمون کے رہے اندھی مادی خیانت ہے جیڑا چوڑا دمون کے رہے زندگی تے لعنت ہے حلالی یا حلالی نہیں حرامی ہے زندگی تے لعنت ہے حلالی نہیں توجہ شیر زندگی تے لعنت ہے ایسے منکر دیگر دلتے ایسے منکر دیگر دلتے ملنگا دا قدم ہووے کرم بس وقت یو جتنا ایمیں پڑھتا ہونا وستی ہائی بے موسمی اجڑنی ٹائم بہت تھوڑا ہے میرے بعد بہت بڑے علامہ صاحب تشریف فرمائیں آپ نے ازاک ریڈی کھیسن میں ایک وین کرنا ہے ایمیں پڑھتا ہونا بابے چڑھایا ہے نانے دی امت بھج دے گھوڑے تو او کھا لہا ہے بابے چڑھایا ہے نانے دی امت بھج دے گھوڑے تو او کھا لہا ہے اکبر زین تو زمین تے آیا ہے حقل مار کے آدھے بابا جلدی آ میرے دم ترڑ دے وینے بابا جلدی آ میرے دم ترڑ دے وینے میرا امام جیڑا جو صابرہ مٹی دے جھان پہ سید وال اٹھے وال جھان پہ پورے نو قدم پتر دی لاش دے ایمی آیا جو نکے والر کان دے بابا
ਨਵੇਂ ਕਦਮ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆ ਬੈਠੇ ਤੇ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਗੱਲ ਲੱਗਣ ਸੈਦ ਰੋ ਕੇ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਬਹੁ ਔਖਾ ਆਇਆ ਤੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਉਤੇ ਓ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨੇ ਓ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ ਬਹੁ ਔਖਾ ਲੱਤੇ ਓ ਮੇਰਾ ਲਾਜ਼ੇ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨੇ ਸੈਦਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਲਾ ਸੈਦਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ ਕਰ ਪਿਓ ਤੇ ਇਹ ਸਾਲੇ ਸੈਦਾ ਦੇ ਤੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਖੈ ਮੈਂ ਗਿਨ ਵੰਜਣਾ ਏ ਤੇਰੀ ਪੁੱਪੀਆਂ ਦਾ ਫਰਮਾਨੇ Hmm.